پاکستان سلگر گھوڑا گھوڑا کیپٹن ملکیت بڑا جناب عزت امام نواب فرقان حیدر خان اور ادا ملکیت بڑا سوار دے فرج دے رن فخر آباد سیال سے سیال بھائی گھوڑا وکھاؤ آؤ سردار محمد سنی خان بلوچ شریف صاحب ایم ایل اے بھائی رو سر ایک بڑا روپیہ گھوڑے Oh,
شکریہ ادا کر رہا ہوں جناب